দুনিয়াতে মুস্তাফা দুনিয়াতে মুস্তাফা সে দিল কো বচায়া নহীঁ কেতে হকীকত মেঁ বো লুতফে দিল জিন্দাবাদ দরবারে মোহাম্মদ হে যাহান দরবারে মোহাম্মদ হে করতে
Subhanallah.
یا نبی یا نبی کا وظیفہ کرو رنگ لائے کہ الفت کبھی نہ کبھی یا نبی یا نبی کا وظیفہ کرو یا نبی یا نبی کبھی نہ کبھی آئیں گے میرے گھر بھی میرے مصطفیٰ آئیں گے میرے گھر بھی میرے مصطفیٰ میری چمکے کی قسمت کبھی نہ کبھی بڑی محنت کے ساتھ آپ بھی سن رہے ہیں اور کہہ کر آئے آپ بھی نواز رہے ہیں. میں شیر میں ایک دلدار کا دل میں البا ہے کے ان کے دیدار کا دو جہاں رب ایک دلدار کا سربرے دیدار کا دل میں الما ہے ان کے دیدار کا تو آپ صلی اللہ پڑھے کے سو جائیے آپ صلی اللہ پڑھے کے سو جائیے ہوگی ان کی زیارت کبھی نہ کبھی جائیے ہوگی ان کی زیارت کبھی نہ کبھی آپ صلی اللہ پڑھ کے سو جائیے. اور سبحان اللہ یہ شعر ملاحظہ کریں اس میں ہم سنیوں کو کوئی شک نہیں سبحان اللہ اس میں ہم سنیوں کو کوئی شک نہیں سبحان اللہ اس میں ہم سنیوں کو کوئی شک نہیں اس میں ہم سنیوں کو کوئی شک نہیں